પક્કી શરાબ એ કબર અમે ઇસ્તેમાલ નથી કરી. સુરત જ આપવું જાડે حضرت محبوب سبحانی جی تصویر کاجے گھر میں حضرت قلندر شہباز رحمت اللہ علیہ جی تصویر کاجے گھر میں حضرت شاہ عبداللطیف بٹائی رحمت اللہ علیہ جی تصویر ہاں ظلم یہ تھی ہوا جو حضرت حسین سائیں جی تصویر حضرت علی سائیں جی تصویر ایکڑے ملنگ جی صورت ٹھائے ڈاڑی کٹی پئی آ کارو جبو پاتو پیو آس ہاتھ میں ایکڑو بار ڈنو تھن سے جن کے کندھ میں تیر لگو پیو آ چوں تے یو حسین تھو یو بار جے کو ہتھ میں تھس یو علی اصغر تھس شیعہ جی تصویر ٹھائے کرے ان دے تو لکھی چلے تھنی حیدر کرارا آزاد دن مارک دے گستاخن دے لعنت تھا کہوں پر ہنن جڑو بے ادب ہیں گستاخ کتے ملندو جو بزرگن اللہ جے نیک بانن جو تصویروں ٹھائے داڑھی کٹی پیا ملنگ جی صورت بنائے کرے چونیو حسین تھا ہڈوں داڑھی کٹی پیا چندا یو حضرت محبوب سبحانی تھا مائی چھاپے چڑی دن ہوتے نالوں کے تن سے بڑھ گئی باہوں پہ دی بدے سے مجھو پٹر گھوٹ کوار سمیت جن سمیت بانگی میں بڑھی ویو گھوٹ جو چچوں مری ویو ماسیوں مری ویو نانیوں پتھیوں سب مری ویو یا نبھاگی بچی کیا سب مائیوں مری ویو یا مانس بچی ہے ماں تمہاں کا پوچھا تو گھوٹا سا ماں گڑ نہ ہوں دی وری حضرت محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ بھی ایڈو فارغ ہوئے ہکڑی ٹوبی ہیں بی ٹوبی ہیں ٹری ٹوبی ہیں ستر ٹوبی ہیں انیا تائیں بے گوئے نہ نکتو اکتر ہیں تنہ بھی نہ نکتو جنمالا باہتر دفو جو ڈرگی ٹو بھی ہیں تا جن سمیت دولن شرنائن باجن بیشن لادن سیرن سمیت بیگو باہر نکر جائیو تا مشرکن جا جلسے میں نارا لگیا حق و دستگیر انن دولوارن مگوارن کے بھی حیاء نائیو جو بارہ مہینہ پانگے میں بڑا پیاہ وری جو نکتا تا وری بیسا گا دولس حقو شرنائیو مائن کے بھی لجے نہ تھی جو بارہ مہینہ پانگے میں بڑیوں پہ ہوں وری جو حضرت محبوب سبحانی کڑھن تر بھی ساگا لڑا ساگا سہرا بینا سا بدھن وارن کے حیات ہو جے ہنن بیان کر وارن کے ذرے جترو بھی شرم نہ تھو جے وری راہب جو کسو کمی مشہور کہتن دا راہب کی اولاد کو نہ پیو تھے وہ نبی سنگھ اٹھوے ہو سنگھ اولاد کو نہ تو دے میر بانی فرمائے ہو سنگھ الفامائز تو جے تقدیر میں لکھل کو نہ کونہ تھی دوئی وری موٹو پہنچے تواتت حضرت حسین سنگھ بارن سا پہ راند کھیڑے حسین سنگھ فامائز راہب خیر تاہے روندو تو انی چیتوارے نانے مصطفیٰ وٹویو اس اولاد جیلا پر توارے نانے مصطفیٰ تٹھپ جواب رہی چجو تتوں جی تقدیر میں لکھل کو نہیں حضرت حسین سائن فرمائے اس تقدیر میں لکھل ہو جائیا تو ہوئے ہی تھے یا نانے سائن تو کے جواب رہی چجو آنے ماں تو جائی ہکو تھائی بیو تھائی ٹریوں تھائی چوتھوں تھائی پنجوں تھائی چہوں تھائی ستوں تھائی راہے بچے حسین بس بس اترن کے چھاکندس تڑھا ونی حسین بس کئینات انیا بھی جیس پہ سین راہے بجا ستہی پٹر کربلا میں حضرت حسین تو قربان تھا نالا بھلا چھا ہوننجا یہ کسو تو بیان کہو فرانے میں تو نبی سین جی تو ہی نہ تھی مانا نبی سین وٹ کچھ کو نہ ہو حضرت حسین سین نبی سین کو متے تھی انجائیے کھنی چہ جے حضرت حسین سائیں دعا گھڑی راہب کے پٹ اللہ دینا حضرت محبوب سبحانی دعا گھڑی بیڑے کے
ईअं चइजे त कुझु ईमान जो बचाव आहे, पर ही मुशरिक चवे थो त ख़ुदा जो वञे छा, अलाह जो वञे छा, अलाह सभु कुझु ॾेई छॾियो आहे हुननि खे, तव्हां अलाह खे विच में आणियो छो था? मां तव्हां खां पुछां थो, हिकु ॿेड़ो ॿुॾी वञे, उन ॿुॾल ॿेड़े खे तारण ॾुखियो आहे, पर हिकिड़ो ॿेड़ो ॿुॾण ते हुजे, ॿुॾण जे क़रीब हुजे, उनखे तारण सवलो आहे। अलाह ताला इन्हनि माण्हुनि खे इहो मसलो सम्झाइण जे लाइ पंहिंजे प्यारे नबी जे ॿेड़े खे पियो ॻोल्हे। ॿुॾो कोन ॿुॾण ते हुयो। وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ اللہ سے فرمایا یونس علیہ السلام کو پیر کو نہ ہو، فقیر کو نہ ہو، ولی کو نہ ہو، غوث کو نہ ہو، مجھے رسول ہکڑو رسول ہو، دنیا جا کروڑا پیر فقیر ولی غوث امام اللہ جے نبی حضرت یونس جے جتی جے مٹی جے متھوں قربان بیڑی بھی اچے سوار تھیوا پو بیڑی بڈے پے ملا چے ان بیڑی میں ایکڑو آڑو شخص سوارا جے کو پانجے مالک جی اجازت کھون دے غیر سوار تھیوا او باہر نکرے نہ تے بیڑی بڈلی قرآن تو فرما کاوڑ جی کرے حضرت یونس علیہ السلام نکتو، یونس علیہ السلام چیو ماں تو بیڑی مولا، بیڑی وارن چیو نا سائیں کنو وجھندا سی، قرآن تو فرمائے کنوں ودوں فساہم فکان من المدحزین، ٹرے دفعہ جو کنوں ودوں تو ٹرے دفعہ کنوں حضرت یونس تے نکتو، نبی ہوئے اولو لازم پیغمبر ہوئے، بیگو بڑے پیو پر انہ کی تارے کون سگیو، ماں ان کے بچا جیلا پانا بیگے میں ٹپو دی نہیں تبیات بچن، قرآن تو فرما جی جو بیڑے مو ٹپو دی نہیں، فلتقمہ الحوت وهو ملیم، سدھو مچھی جے پیٹ میں، اوتے مچھی جے پیٹ جی اندر، مچھی جے پیٹ جی اونداہی، پانی جی اونداہی، رات جی اونداہی، اوتے حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے صدقہ کیا لا الہ الا انت سبحانک، اللہ تجی ذات پاک ہے تے مجھے کیر کو نہ بدھندو، کیر بھی مجھو مشکل کشا نہ ہے، مجھو مشکل کشا تو ہی آئے، اللہ پاجی بینیا دی پاجی بے پروائی ظاہر کر دی، فرمایو فلولا انہو کان من المسبحین للبس فی بطنہی الی یوم یبعثون، اللہ سے فرما جے کر یونس نبی مچھی جے پیٹ میں ماں اللہ کے سد نہ کرے ہا مکھے نہ پکارے ہا تا قیامت جے دیوار تے مچھی جے پیٹ میں پیو ہو جیا، کیر بھی مچھی جے پیٹ کو باہر کو نہ کڈی سکے سا،